بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده مد نہیں کرتے مد ما رہو سو مد ہے غنہ ہے اس کا خیال کرنا چاہیے بھائی. یحسب ان ما له اخلده سمجھائیے سب کو چھوٹے بڑے سب کو غنا اور مد جو سنیں اس کو اس پر عمل کریں. غنا سمجھتے نہیں مد سمجھتے نہیں کیا یحسب ان غنا کرا ہوتے نہ ٹھیک مت بولتے ہیں ঠিক মতো নুনে ভীমে তাসদিদ হইলে খেয়াল করে গুন্না করা ওয়াজিব. আন্না ইহসাবু আন্না মা লাহু ফির সামনে হামজা আসার কারণে লাহু মধ্যে মুনফাসিল করা হচ্ছে না, অনেকের আওয়াজ আগে শেষ হয়ে যাচ্ছে. ইহসাবু আন্না মা লাহু আখলাদা سنتے ہو تو سن کر کے اس پر عمل کرو. یہ کیا طریقہ ہے؟ سنتے ہو کان سے بولتے نہیں اس طرح سے، کیا طریقہ ہے یہ؟ چھوٹے بڑے سب توجہ سے سنو اور ویسے ہی پڑھو، ویسے ہی بری بات ہے. ابھی پڑھا گیا، دوبارہ پڑھا گیا، غنہ چھوڑ دیا، مت چھوڑ دیا، تو کیا سیکھنے آئے ہو بھائی؟ کس لیے یہاں بیٹھے ہو؟ کس لیے یہاں بیٹھے ہو؟ کیا سیکھنے آئے ہو؟ ہوش و حواس قائم رکھ کر کے بیٹھو اور سنو، ویسے ہی پڑھو. یحسب ان ما له اخلده كلا لينبذن في الحطمة جب غنہ چھوٹتا ہے یا غنہ کم کرتا ہے کوئی تو آگے پیچھے آوازیں ختم ہوتی ہیں ایک دوسرے سے. غنہ پورا پورا کیا جائے گا، آواز ایک ساتھ بند ہوگی، آوازیں آگے پیچھے ختم ہوتی ہیں نا. کیا مطلب اس کا ہے؟ سب بے ہوش بیٹھے ہیں، ہوش نہیں ہے ان کو. ایک ساتھ غنہ کرو، ایک ساتھ مد ہو، ایک ساتھ آواز شروع کرو اور بند کرو. وقت کو ضائع نہ کرو بھائی. 10-11 سورتیں ہو چکی ہیں، 10-11 سورتیں ہو چکی ہیں، اتنے میں تو پورا قرآن صحیح ہو جانا چاہیے. اور آپ لوگ ویسے ہی پڑھتے ہیں، بس چھوڑ چھوڑ دیتے ہیں، غنہ چھوڑ دیتے ہیں، مت چھوڑ دیتے ہیں. سننے کے بعد سوچو کہ
اس پڑھی ہوئی آیت میں کئے غنے ہیں, ایک ہے, دو ہے, تین غنے ہیں, اس کو یاد رکھو. بیدار ہو کے بیٹھو, بیدار ہو کر سو نہیں بیٹھ کر. کل لینبذن فی الحطمہ, نار وما أدراك وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تت وليو على الأفئدة, إنها عليهم مؤصدة. ممددہ